हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस वक्त पटना में जो वाकयात हो रहे हैं उस पर सबकी नजरें टिकी हुई हैं। नजरें टिकी हुई इसलिए भी हैं कि दो किस्म के इसमें यानी ख्यालात आ रहे हैं। क्या मोदी और अमित शाह बिहार में नाकाम हो रहे हैं? क्या बीजेपी की तरफ से जो कोशिशें मुख्तलिफ स्टेट्स में हुकूमतों को गिरा करके अपनी हुकूमतें खड़ी कर लेने के जो तजर्बे हैं, क्या वो नाकाम हो रहे हैं? क्या 2024 की तैयारी के हिस्से के तौर पर है ये? क्या नीतीश कुमार अपोजिशन के लिए एक मसीहा के तौर पर उभर के आएंगे, या कुछ इससे अलावा कुछ प्लान है? क्या कुछ है ये समझने के लिए, चूंकि देखिए सियासत में जो कुछ सामने नजर आता है बिल्कुल जरूरी नहीं है कि वही है जो हम समझ रहे हैं। वक्त के साथ चीजें अचानक बदल जाती हैं और नतीजा कहीं और पहुंच जाता है। इस सब पर बात करने के लिए मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं अहमद जावेद साहब, जो इस वक्त तो दिल्ली में है, लेकिन बिहार में उन्होंने खुद नीतीश कुमार के साथ एक तरह से सियासी समाजी कैरियर 1990 की दहाई में समता पार्टी वाले दौर में शुरू किया था, और उसके बाद जर्नलिस्ट के तौर पर एक लंबे अरसे तक खुद बिहार में पटना में रहे हैं। खुद ताल्लुक उनका बिहार से ही है, इसलिए वहां की सियासत को बहुत अच्छी तरह जानते हैं और नेशनल पॉलिटिक्स को भी बहुत अच्छी तरह जानते हैं। दिल्ली में जर्नलिज्म भी की है और बहुत वाइडर एक तरह से एक स्टडी है, ऑब्जर्वेशंस हैं। अहमद जावेद साहब, वेलकम है आपका। मीडिया स्टार वर्ल्ड को आपने वक्त दिया। सबसे पहला सवाल ये कि क्या नीतीश कुमार अपोजिशन के लिए मसीहा बनेंगे? क्या वाकईन ऐसा ही है जैसा अब तक कुछ लोग समझ रहे हैं? क्या कुछ है आपकी नजर में? नीतीश कुमार के इस कदम से दोनों सतह पर बिहार में रियासत की जो सियासत है उस पर भी असरात मुरत्तब होंगे। सियासत ने एक नई करवट फिर ले ली है और नीतीश कुमार सियासत को रुख देने के लिए, सिमत देने के लिए मशहूर हैं, जाने जाते हैं। और वो जो कदम भी उठाते हैं ऐसा नहीं कि बिल्कुल अचानक जज्बात में उठाते हैं, बहुत सोची समझी सियासत के लिए जाने जाते हैं। फिर वो उनकी शख्सियत में भी और उनकी सियासत में भी इस तजादात के साथ चलने का जो तजर्बा है और कामयाब तजर्बा है वो बहुत वो है, जाना माना है। अब उसको सब तस्लीम करते हैं कि वो तजादात को लेके साथ साथ चल सकते हैं। एक शख्स समाजी बुराइयों के खिलाफ भी जंग लड़ता है और उस लड़ाई में अपने पराये मुखालिफ, सियासी और गैर सियासी मुखालिफ सबको साथ लेके आगे बढ़ सकता है। और दूसरी तरफ उन बुराइयों के पीछे जो खराबियां हैं और जिनके से समझौता किए बगैर सबको साथ लेके आगे नहीं चला जा सकता, उससे समझौता ना करने के लिए भी वो जाने जाते हैं पूरी मजबूती के साथ। अभी इसी वक्त जब बिहार की सियासत में आपने जिक्र किया अपनी तमहीदी गुफ्तगू में कि 1990 के शरे में, वस्त 1990 में जब समता पार्टी का क़याम अमल में आया तो उस वक्त नीतीश कुमार एक मुहर्रिक के तौर पर भ्रष्टाचार के खिलाफ, बदउनवानियों के खिलाफ मुहर्रिक के तौर पर एक रोशनी की सूरत में वो उभरे। हर नौजवान ये देखता था कि अगर कहीं कोई इस रियासत को भ्रष्टाचार से निजात देने की कोई राह है तो यही रास्ता है और यही शख्स हमें इसी के पीछे जाने से हमें रियासत को भ्रष्टाचार से, बदउनवानियों से निजात मिलेगी। और इसी के साथ रियासत में जात पात का समीकरण, उसकी गिरफ्त, जात पात के और तबकात की सियासत बहुत मजबूत थी, इतनी मजबूत कि उसको
توڑنا ممکن نظر نہیں آتا تھا، لیکن نتیش کمار نے جدوجہد کیا اور ان کے ساتھ لوگ آئے اور پھر پوری مضبوطی سے حکمت عملی کے ساتھ انہوں نے ذات پات کی سیاست کو توڑا تو نہیں، بعد میں وہ مضبوط ہی ہوتی چلی گئی، لیکن اس میں راستہ نکالا، اس میں سمنوے اور تال میل ایسا پیدا کیا، ذاتوں کے سمیکرن کو کچھ نہ کچھ اس طرح تبدیل کر دیا کہ وہ مضبوطی کے ساتھ ایک پوری قوت سے ابھرے۔ وہی زمانہ تھا جب ملک کی سیاست میں فرقہ پرستی بھی بہت تیزی سے ابھر رہی تھی اور بہت طاقتور ہو رہی تھی۔ ایسے وقت میں انہوں نے فرقہ پرستوں سے، یعنی آج جو بی جے پی ہے وہ ابھر رہی تھی پوری طاقت سے، ملک پر اس کی حکومت تھی، لیکن بہار میں آپ دیکھیں گے کہ آج تک فرقہ پرستوں میں بی جے پی کے اندر اور بی جے پی کے باہر اور بی جے پی کی جو محاذی تنظیمیں اس میں پچھلے 17-18 سال سے 20 سال سے ہر دن بے چینی ہے، ہر لمحہ بے چینی ہے کہ وہ کسی طرح نتیش کمار سے نجات حاصل کر کے وہ مضبوط ہو جائیں، لیکن یہ ممکن ہونے نہیں دیا، اور اگر نہیں ہونے دیا تو یہ نتیش کمار کی حکمت عملی تھی، منصوبہ بندی تھی، ان کے اثرات تھے ذات پات کی بناوٹ پر بھی۔ ریاست میں جو سماجی آبادی کی جو سماجی بناوٹ ہے اس پر بھی ان کی گہری نظر اور پکڑ تھی۔ اسی طرح سے وہ سمتا کے لیے کا جو 2 ایجنڈا رکھا تھا وہ اس پر بھی ان کی گہری نظر تھی، اور اس کے لیے جس حکمت عملی سے انہوں نے کام لیا اور اس کے نتیجے میں خود فرقہ پرستی کا مقابلہ فرقہ پرستوں کے ذریعے اور فرقہ پرست طاقتوں کی مدد سے کیا، اور فرقہ پرستی کو بے لگام نہیں ہونے دیا، ابھرنے نہیں دیا، اور اس کی بے چینی اس طبقے میں، اس جماعت میں آج تک ہے۔ اور اس وقت میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جو ہو رہا ہے اس کی اسکرپٹ آپ خوب قریب سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ پچھلے اسمبلی الیکشن کے دوران ہی لکھی جا چکی تھی، لکھی جا رہی تھی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نتیش کمار تضادات کے ساتھ آگے بڑھنے اور تضادات میں توازن اور تال میل پیدا کرنے کی یہ صلاحیت رکھتے ہیں، اور وہ بڑی منصوبہ بندی کے ساتھ کوئی قدم اٹھاتے ہیں۔ یہ قدم بھی منصوبہ بندی کے ساتھ انہوں نے اٹھایا ہے، یہ ملک کی سیاست پر بھی دور اثرات مرتب کرے گا اور ریاست کی سیاست میں بھی اس سمیکرنوں کو بدل دے گا۔ اچھا، اس وقت اب وہ دوبارہ چیف منسٹر بننے کی تیاری ہے، وہ بہت جلدی خبر آئی جائے گی، میں سمجھتا ہوں جب تک یہ ہمارا ویڈیو چلے گا، یہ ویڈیو آج ہی آپ کا لوگوں کے تک پہنچے گا۔ تو میں یہ اور سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ بات ٹھیک ہے کہ بی جے پی مضبوط ہے، سینٹرل گورنمنٹ ہے، اور جو چاہتے ہیں وہ قانون بنا لیتے ہیں، جس طرح سے چاہ رہے ہیں وہ ملک کو چلا رہے ہیں، لیکن اس کے بیچ میں نتیش کمار کا سامنے آنا، ان کے ساتھ کانگریس اور دوسری لیفٹسٹ اور تقریباً اکثر جماعتوں کا ان کے ساتھ آنا، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ملک کی سیاست میں کوئی بڑی تبدیلی کی طرف ملک بڑھ رہا ہے 2024 میں؟ نتیش کمار بڑے حقیقت پسند ہیں۔ آپ نے 2014 کے الیکشن میں نتیش کمار مودی کے مقابلے پر کھڑے ہو گئے تھے ریاست میں، لیکن ان سے جب بھی یہ پوچھا گیا کہ کیا آپ مودی کا مقابلہ کریں گے قومی سطح پر، آپ وزیر اعظم کے امیدوار ہیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ میں ایک بہت، حالانکہ ایسا کہنے کا، ایسے اس اعتراف کا نتیش کمار کو نقصان ہوا، تو وہ اب بھی میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کا اتنا بڑا منصوبہ ہے، لیکن ان کا یہ ایک چھوٹا سا قدم ملک کی سیاست کو بھی متاثر کرے گا، اور ریاست میں تو خیر وہ ایک بہت ہی مضبوط فیکٹر ہیں۔ سیاست تبدیل ہو گئی ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لالو اور نتیش جب ساتھ آ جائیں
तो वोट का रेशियो, वोट का तनासुब किधर चला जा रहा है और कितना मजबूत एक नया समीकरण खड़ा हो रहा है, वो कोई भी महसूस कर सकता है। 2014 के इलेक्शन से पहले भी उन्होंने ये करके दिखाया था कि किस तरह वहां पर असेंबली के इलेक्शन में बीजेपी को मुंह की खानी पड़ी। फिर बीजेपी के साथ जब इलेक्शन लड़ा तब बीजेपी ने साथ रहते हुए नीतीश के वोट बैंक को हथिया लेने और नीतीश को कमजोर कर देने की कोई हिकमत अमली, कोई मंसूबाबंदी, कोई साजिश नहीं छोड़ी। लेकिन इसके बावजूद उनके साथ जो वोट बैंक है वो ऐसा है कि उन्होंने उनको बाकी रखा और उस वोट बैंक ने आज नीतीश कुमार के दूसरी तरफ चले जाने से जो वोट बैंक बनेगा, जो समीकरण बनेगा वो नेचुरल है। दरअसल नीतीश कुमार के पास अति पिछड़े हैं जो बिहार में मुल्क की दूसरी रियासतों से ज्यादा हैं, लगभग 40% वोट है और उसी वोट की लड़ाई नीतीश कुमार में और वहां के बीजेपी लीडरशिप में उस वोट बैंक को हथिया लेने की लड़ाई चलती रही। वो जिधर जाती है ये आबादी, जिसको इंतहाई पसमानदा तबकात कहते हैं, जो दलितों की तरह है, वो जिधर इस वक्त जो सूरत हाल है उसमें वो जिधर जाते हैं उनका पलड़ा भारी हो जाता है, उनका वजन बढ़ जाता है, वही इख्तिदार में आते हैं। ये तबका बड़ी हद तक बीजेपी ने इस पर कब्जा किया है। आप पिछले कई वर्षों से देख रहे हैं लगातार वहां गवर्नर्स उसी तबके से लगाए जाते हैं। कोविंद साहब भी उसी तबके के थे, चौहान साहब भी उसी तबके से आते हैं और मरकज में ऐसे वज़रा लाए जाते हैं और फिर उन वज़रा को लगाया जाता है कि बिहार में वो अपनी कम्युनिटी और इंतहाई पसमानदा जातियों को बीजेपी से जोड़ें, उन्हें तरह तरह तरगीब दें, उनकी जात बिरादरी की अंजुमनों के जिम्मेदारान को अपने साथ लाएं। ये जो है यहाँ शहमात का खेल उसी वोट बैंक में चलता रहता है। इसलिए कि मुसलमान तो बड़ी मजबूती के साथ महागठबंधन या आप कहें लालू और उनके इत्तेहादियों के साथ पूरी मजबूती से लगे हैं। कांग्रेस को भी, ये यादव को भी, यादवों का भी एक बड़ा तबका है पसमानदा तबकात का, जिसकी अक्सरियत लालू यादव और इत्तेहादियों के साथ है। तो इस वक्त और ऊंची जातियां, ब्राह्मण, राजपूत, उनकी अक्सरियत बीजेपी और उनके एनडीए के साथ ज्यादातर है। ऐसी सूरत में जो ये अति पिछड़े जिधर जाते हैं उसका वजन बढ़ जाता है। अब इस वक्त नीतीश कुमार जिधर जाते हैं अति पिछड़ी बिरादरियों की अक्सरियत उधर चली जाती है। अब वो इंडिया की तरफ जाते हैं तो उनमें से ज्यादातर लोग चले जाते हैं, लेकिन वो फिर भी दिल से, अंदर से वो उधर ही रहते हैं। वो जो महागठबंधन है दिल से उन्हीं की तरफ रहते हैं। तो अगर जो लोग दिल से उस तरफ हैं, अगर नीतीश कुमार भी उधर ही चले गए तो ये इत्तेहाद बहुत मजबूत, इफेक्टिव और बहुत डिसाइसिव हो जाता है। ये माजी में भी 2-3 इंतखाबात में देखा गया है और आइंदा भी देखा जाएगा। अब तो और चूंकि वो तबका लगातार धोखे पे धोखा खा रहा है एनडीए से और बीजेपी से, वो तबका बहुत नाराज है। लिहाजा ये जो नया समीकरण बनेगा वो रियासत की सियासत को ही नहीं मुतासिर करेगा, ये मुल्क की सियासत पर भी असरअंदाज होगा। आप देख रहे हैं कि जिस वक्त यहाँ हुकूमत तब्दील हो रही है, ऐन उसी वक्त क्रांति दिवस के मौके पर कल मगरबी बंगाल में जेडीयू की यूनिट ने बहुत बड़ा जलसा किया
اور اس جلسے کو پوری طرح سے لیڈ کر رہے ہیں. مغربی بنگال کی جو یونٹ ہے جنتا دل یونائٹڈ کے، اس کی ذمہ دار ہیں غلام رسول بلیاوی صاحب. اور غلام رسول بلیاوی صاحب پارٹی میں نتیش کمار کے انتہائی معتمد لوگوں میں شمار ہوتے ہیں. لہذا وہ وہاں اپنا وہ نیٹ ورک بڑھا رہے ہیں، بچھا رہے ہیں. اور جو لوگ ماضی میں جے پی آندولن کے زمانے سے مغربی بنگال میں ایکٹیو تھے، سوشلسٹ سیاست میں، غیر کانگریسی سیاست میں اور غیر فرقہ پرست سیاست میں، ان جڑوں کو میں وہ پانی ڈال کے ان کو زندہ کر رہے ہیں اور ان کو نتیش کے ساتھ جوڑ رہے ہیں. کل کو ممتا بنرجی اور نتیش کمار ساتھ آ جائیں اور دوسری ریاستوں کے جو اس طرح کے لیڈر ہیں وہ واپس آ جائیں اور یہ سب مل کے ملک کی سیاست کو ایک نیا رخ دیں، نئی سمت دیں، اس امکان کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اس کو ہم منع نہیں کر سکتے. ایسے امکانات نظر آ رہے ہیں. اچھا احمد جاوید صاحب، میں چونکہ کچھ چیزیں انٹرنیشنل چیزوں کو بھی دیکھ کر کے اور مختلف تجربات ہوتے ہیں جرنلزم میں، جس طرح سے آپ ایک لمبے عرصے سے کام کر رہے ہیں، مجھے تھوڑا سا مختلف میدان میں کام کرنے کا موقع ملا، تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ایک سوال ہے میرے ذہن میں. ہو سکتا ہے یہ ہائپوتھیٹیکل ہو سکتا ہے یہ حقیقت سے دور ہو، لیکن ایک خیال ہے. مثال کے طور پر جس طرح سے پچھلے 4 اسمبلی الیکشنز میں آزادی کے بعد پہلا موقع تھا جب کسی ایک پارٹی سے اتنی نفرت لوگوں نے دکھائی کہ اپنے گاؤں کے باہر بورڈ تک لگا دیے، لیکن اس کے باوجود انہی کانسٹیچوئنسیز میں بہت اچھے ووٹ سے بی جے پی جیتی. اس کا نتیجہ بہت سے لوگ، مجھ سمیت بہت سے لوگ ہو سکتا ہے یقین نہیں کرتے ہوں، ای وی ایم پر شک سب کا جاتا ہے چونکہ ای وی ایم کی شکایت پر الیکشن کمیشن نے کوئی کارروائی نہیں کی. ایک بات. دوسری بات، کچھ لوگوں کا ایک آبزرویشن اور ہے کہ ہم مودی کی سرکار میں جن تنتر کو تانا شاہی میں بدلتے ہوئے ہم دیکھ رہے ہیں. ہم ایک ٹرانزیشن کے گواہ بن رہے ہیں. کس طرح سے انسٹیٹیوشنز کو تباہ کیا گیا، عدالتوں کو دیکھیے، مختلف، اس پہ ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ بھی ہم بھی درشک سب جانتے ہیں. وہ ایک پہلو وہ بھی ہمارے سامنے. تیسرا، چانکیہ کہے جاتے ہیں بی جے پی میں ہمارے گرہ منتری جی امت شاہ جی کے، کہیں پارٹی ہارتی بھی ہو تو وہاں جیت کر کے دکھاتے ہیں. اب 2024 کو ایک ڈیسائزو سال سمجھا جا رہا ہے ان طاقتوں کے ذریعے جو ملک کو ہندو راشٹر بنانے کی بات کہتے ہیں. اب اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ، اچھا میں نے اور ہم دنیا کے لوگوں نے دیکھا ہے کہ جہاں ڈکٹیٹر اسٹیبلش ہو چکا ہوتا ہے، وہ بھی اپنے یہاں الیکشن یا ریفرینڈم کرا کر کے اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ نہیں میں ہی لیڈر ہوں. میں نے صدام حسین کا آخری 2002 کا ریفرینڈم دیکھا ہے جس میں باقاعدہ ہم نے وہ مذاق کے طور پر لا پر یعنی نو پر وہ کر کے اور پرچی ڈالی تھی، جبکہ 100% اس کا رزلٹ آیا. اس طرح کی چیزیں بھی ہم اس تانا شاہی میں یا اس قسم کی تانا شاہی میں دیکھ چکے ہیں. اب سوال ایک بڑا ہے، آج کے اخباروں میں گھما پھرا کے ڈسکس بھی کیا گیا ہے، جس کو بٹوین دا لائنز ہم آپ جیسے لوگ سمجھ سکتے ہیں، اور اپنے درشکوں کا ذہن کھولنے کے لیے میں اتنی لمبی تمہید باندھ رہا ہوں. کیا مودی 2024 میں پھر سے جیتنے کی تیاری کے طور پر نتیش کو اپوزیشن کا کمبائنڈ کینڈیڈیٹ بنوا کر کے اور انہیں ہروا کر کے وہ ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہیں؟ کیا تانا شاہی کو اور مضبوط کرنے کی تیاری کے ایک اسٹیپ کے طور پر نتیش کو استعمال کیا جا رہا ہے؟ کیا ایسے بھی کوئی امکان ہے؟ نتیش یہ سمجھ رہے تھے اور یہ کوئی بھی سمجھ سکتا ہے کہ انہیں استعمال
کیا جا رہا ہے اور پورے دیش کو، سارے نظام کو، ہر قسم کی سیاست کو اس وقت اسی کام کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے جس کا آپ اندیشہ ظاہر کر رہے ہیں اور جو سب کے سامنے ہے۔ ایسے میں نتیش کمار ابھی سے نہیں، اسی وقت سے جب الیکشن میں ان کو تقریباً ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، انہوں نے اس کو محسوس کر لیا۔ وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، ایک بڑے سیزن پولیٹیشین ہے، اسٹیٹ مین کہنا چاہیے وہ ہیں، تو وہ اس کو، نتیش کمار اس کو نہیں سمجھتے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ اور لیکن اب تک کی جو تاریخ رہی ہے نتیش کمار کی سیاست میں، اس کا میں شروع کے دنوں کا میں چشمدید گواہ ہوں، اور میں نے اپنے کالموں میں اس کا ذکر بھی کیا ہے کہ نتیش کمار نے 1997 میں جب وہ پہلی دفعہ بی جے پی کے ساتھ الیکشن لڑ چکے تھے، 95 میں الیکشن لڑ چکے تھے، اور اس کے فوراً بعد بی جے پی سے سمجھوتا کرنے کے فوراً بعد انہوں نے ایک میٹنگ بلائی تھی جو ان کی پارٹی کے، سمتا پارٹی کے ایگزیکٹو ممبروں کی اور مسلم ایگزیکٹو ممبروں کی میٹنگ تھی، خفیہ میٹنگ تھی وہ، اور اس سے ہر طرح کے دوسرے لوگوں کو علیحدہ رکھا گیا تھا، اور نتیش کمار نے اس میں مسلم لیڈرز سے، جو ان کی پارٹی میں جو لوگ تھے اس میں، اور مسلم لیڈرز کے علاوہ صرف ایک شخص، ارون کمار، جو اب ان کے ساتھ نہیں رہے، جو ایم ایل سی رہے بہت لمبے عرصے تک، ایم پی رہے ہیں، پارٹی میں ان کے دستراست ہوا کرتے تھے، ارون کمار، اور مسلم لیڈروں میں اخلاق احمد، اب وہ بھی ان کے ساتھ نہیں ہیں، دوسری طرف الگ الگ پارٹیوں میں قسمت آزما کے پتہ نہیں اس وقت کہاں ہیں، نظر نہیں آتے۔ تو لیڈروں میں صرف یہ دو، باقی عام ورکرز اور ایگزیکٹو ممبرز سمتا پارٹی کے موجود تھے۔ اس میں ایک بات انہوں نے کہی تھی مسلمانوں سے کہ بھرشٹاچار کا مقابلہ کرنے کے لیے، ہم بھرشٹاچار کو ختم کرنے کے لیے ہم پابند عہد ہیں، اس کی جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن ہم مقابلہ کر ہی نہیں سکتے اس بھرشٹاچار کا جب تک یہ بھرشٹاچار اقتدار میں، بھرشٹاچار کو اقتدار سے باہر جب تک ہم نہیں کر سکتے، یعنی انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ لالو کی جان اقتدار کے طوطے میں ہے، اقتدار کے طوطے کی گردن مڑورنی ہوگی، اور اس کے لیے ہم کسی بھی حد تک جائیں گے، کسی سے بھی سمجھوتا کریں گے۔ اس لالو نے جس طرح سے سوشلسٹ پالیٹکس کو ڈریل کر دیا، بدنام کر دیا، اور وہ کمزور ہوئی ہے، اس کو مضبوط کرنے کے لیے ہمیں اگر بی جے پی کے کندھے پہ سوار ہو کے اپنا قد بڑھانا پڑے گا تو ہم بڑھا رہے ہیں، اور وہ کر رہے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن آپ ایک بات یاد رکھیے کہ آپ لوگوں سے بھی کہیے، اپنے ممبروں سے انہوں نے کہا کہ آپ پبلک سے یہ بات کہیے کہ ہماری سوشلزم پر اور ہمارے سیکولرزم پر شک کرنے کی کوئی وجہ نہیں ہے، ہم اقتدار میں آ کے ایک بار ہمیں اقتدار میں لائیں اور تب دیکھیں کہ ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ جس دن ہم اس لائق ہو گئے کہ فرقہ پرستی کا اور فرقہ پرستوں کا مقابلہ کریں، اس کے بعد ہم ایک لمحے کے لیے ان کے ساتھ نہیں رہیں گے، اور ایسا انہوں نے کیا بھی۔ اپنے وعدے کو انہوں نے کہاں 97 اور کہاں 2014، آپ اندازہ کر سکتے ہیں، وہ اس وعدے پر قائم رہے۔ اب اس کے بعد وہ لگاتار بے چین تھے، پھر انہوں نے لالو کو لگا انہیں کہ لالو پرساد اور فرقہ پرستی کا جن جو ہے وہ کمزور پڑ گیا، ساتھ آئے، اقتدار میں آئے، وزیر اعلیٰ ہو گئے، لیکن پھر فرقہ پرستی کا وہی سوال جو ان کا کور ایجنڈا تھا، انہوں نے اس سے بھی سمجھوتا نہیں کیا، تو انہوں نے فرقہ پرستی سے بھی سمجھوتا نہیں کیا اور بھرشٹاچار سے بھی سمجھوتا نہیں کیا، اور ایک بار وہ پھر فرقہ پرستی کے خلاف اور بھرشٹاچار کو ایک طرح سے ایک قابو کر کے
अब उन्होंने जो कुछ भी किया होगा, जो समझौता किया है तेजस्वी से, अब लालू, मैं समझता हूं कि लालू एक हद तक पीछे चले गए हैं और सारे फैसले अब तेजस्वी खुद लेने की पोजीशन में और ले रहे हैं। उनके की जो कोर कमेटी है वो फैसले ले रही है। ऐसी सूरत में नीतीश कुमार को के साथ उनके ताल्लुकात रमजान की इफ्तार पार्टियों से शुरू हुए हैं और वो, मैं समझता हूं, अज़सर नौ तेजस्वी भी अपनी इमेज, अपनी छवि बदलना चाहते हैं और नीतीश कुमार भी ये चाहते हैं कि फिरका परस्ती या जिसे आप जिस फासिज्म के बढ़ते खतरे का आप जिक्र कर रहे हैं, उस खतरे को नीतीश कुमार काबू करें। तो ठीक उसी तरह जिस तरह भ्रष्टाचार के लिए उन्होंने समझौता किया, अब मैं समझता हूं कि उन्हें लगता है कि ये देश के लिए और समाज के लिए ज्यादा बड़ा खतरा है जो मुल्क के सर पर, समाज के सर पर मंडला रहा है। उस खतरे का मुकाबला करने के लिए अब उस समीकरण को जो बड़ी मजबूती के साथ कम अज कम बिहार की सतह पर नीति लालू के साथ और सेकुलरिज्म के साथ जो वोट बैंक खड़ा है, वो कम से कम बिहार में बहुत मजबूती के साथ खड़ा है और वो समझते हैं कि तेजस्वी और राष्ट्रीय जनता दल और कांग्रेस के उनके साथ आने से वो मजबूत होगा। इससे पहले एक और कदम वो उठा चुके हैं, कुशवाहा को वो अपने साथ लाकर ये पैगाम दे चुके हैं कि वो रियासत में सेकुलरिज्म की सियासत को, सोशलिस्ट पॉलिटिक्स को कमजोर नहीं होने देंगे, नहीं होने देना चाहते हैं। लिहाजा वो एक अपना एक बाजू, और वो जाहिर है कि उसमें जात पात का समीकरण भी शामिल है। तो मैं समझता हूं कि जिस खतरे को हम महसूस कर रहे हैं, आप महसूस कर रहे हैं, उस खतरे को उतनी ही ईमानदारी से नीतीश कुमार भी महसूस कर रहे होंगे। वो किसी के लिए, हाँ जाहिर है कि सियासत में कुछ भी हो सकता है, उन्हें इस्तेमाल कर लिया जाए, उन्हें किसी मंसूबा बंदी के तहत जानबूझकर दूसरी तरफ धक्का दे दिया गया हो, ये सारे इम्कानात मौजूद हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि नीतीश कुमार एक मजबूत और विजनरी लीडर हैं और वो इन दो बातों, भ्रष्टाचार और फिरका परस्ती, दोनों के खिलाफ कमिटेड हैं। और अब तक की जो उनकी तारीख है, अब तक की जो उनकी सियासत है, वो इसको दुरुस्त साबित करती है। इस उन पर शक करने की कोई वजह नहीं हो सकती कि वो किसी खुफिया मंसूबे का हिस्सा है। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद जावेद साहब। देखिए, मैं अपने दर्शकों को बताऊं, आम तौर पर बहुत सी चीजों को समझने का एक तरीका होता है, और जिस तरह से अहमद जावेद साहब का एक एसोसिएशन नीतीश कुमार के साथ रहा है 1995 और उस दौर में 90 की दहाई में, उसके बाद एक जर्नलिस्ट के तौर पर इतने लंबे अरसे तक काम करते करते आम तौर पर इतने लंबे वक्त तक किसी को जब ऑब्जर्व करते हैं तो बहुत सी कमियां, खामियां, बुराइयां नजर आती हैं, और जो नजरिया शुरुआत में होता है किसी के बारे में, वो नजरिया बाकी नहीं रह पाता। अक्सर हमारी जाती जिंदगियों में भी होता है। अब अहमद जावेद साहब आज भी इस मजबूती से कह रहे हैं कि भ्रष्टाचार के मामले में और सेकुलरिज्म के मामले में और सोशलिज्म के मामले में वो कहीं कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। और जैसे और लोग भी महसूस कर रहे हैं, जैसा मैंने सवाल भी किया, वो शक और शुबा ये मुमकिन है, वो बात आखिर में उन्होंने कही है, पूरी तरह से रूल आउट नहीं कर रहे, लेकिन इतना लंबा ट्रैक रिकॉर्ड बता रहे हैं नीतीश कुमार का, इसलिए हमें आपको अच्छे की ही उम्मीद करनी चाहिए। और उस अच्छे की उम्मीद के साथ न सिर्फ उनके अच्छे की उम्मीद, बल्कि देश के लिए जो भला हो वो हो। और नफरत की सियासत करने वाले लोगों से तो पूरा मुल्क ऊब चुका है, और अब वो अंधभक्त भी, उनकी तादाद भी कम नजर आ रही है, क्योंकि भूख लग रही है लोगों को, पेट में भूख है, बेरोजगारी की, कारोबार के कमजोर होने की और मुसलसल बेरोजगारी बढ़ने की। अब आपको बहुत आसानी से पैंट कोट में अच्छे ठीक ठाक कपड़ों में पहने हुए
ایسے لوگ مل جائیں گے کہ وہ 10 روپے اور 20 روپے کی چیز ادھار لینی چاہیں گے، اور انہیں ادھار بھی ملنا اب آہستہ آہستہ بند ہونے لگا ہے۔ ملک کے حالات بہت خراب ہیں۔ ہمیں آپ کو سبھی کو امید کرنی چاہیے کہ نتیش کمار کے اس موو سے کچھ ملک کے لیے بہتر ہوگا۔ بہت بہت شکریہ احمد جاوید صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا۔ شکریہ آپ کا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، دھنیہ واد، شکریہ۔ جے بھارت، جے ہند۔ جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔